مولاي صل وسلم دائما ابدا على جب میں لا الہ الا اللہ پڑھوں آپ بھی ساتھ میں لا الہ الا اللہ پڑھیں گے. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ. پڑھیے لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ. پڑھیے لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. گلشن کلمہ پڑھتے ہیں, چڑیا کلمہ پڑھتی ہیں, دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے. گلشن کلمہ پڑھتے ہیں, چڑیا کلمہ پڑھتی ہے, دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے. کہتے سبھی ہے جن بشر, کہتا حجر ہے, کہتا شجر, کہتا ہے پتا پتا لا الہ الا اللہ. کہتے سبھی ہے جن بشر, کہتا حجر ہے, کہتا شجر, کہتا ہے پتا پتا لا الہ الا اللہ. اپنی بہن اپنی بہن سے بولے عمر, یہ تو بتا کیا کرتی تھی, میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا, سن کے کلام پاک خدا, دل یہ عمر کا بھول اٹھا لا الہ الا اللہ. لب پر پھر بھی جاری تھا لا الہ الا اللہ. ظلم ہوئے کتنے ان پر, سینے پر رکھا پتھر, لب پر پھر بھی جاری تھا لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر نور محمد صلی اللہ. لا الہ الا اللہ. الحمد للہ
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عن أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون وقال النبي صلى الله وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر 100 شهيد وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سارے حضرات اخلاص اور محبت کے ساتھ اس عقیدت سے کل قیامت والے خطرناک دین میں نہ اولاد کام آئیں گی نہ دولت کام آئیں گی بلکہ میری اور آپ کی بخشش کرانے کے لیے صرف میرے آقا کی شفاعت کام آئیں گی بلند آواز میں ایک دفعہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حدیث درود پیش کرے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انہا
حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محمد کی غلامی ہے محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے تمام تعریف اور توصیف حمد و ثنا اس اللہ پاک جل شانہ کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شہشہات بھی ہے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد حضور نبی اکرم شفیع امم رسول محتشم نبی مکرم رب کے پیارے امت کے سہارے رب کے محبوب دانا رسول مالک اکابر و امم فخر عرب و عجم والی کون و مکان سیاح لا مکان سید انس و جان سرور لالا روخاں نیر تابا ماہ خوبا شہنشاہ حسینہ تتم دورا سرخیل زہرا جمالا جلوے صبح ازل نور ذات لم یزل باعث تکوین عالم فخر آدم و بنی آدم نیر بطحا رازدار ما اوحا شاہد ما توا صاحب علم نشرح معصوم آمینہ احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور ناز میں اپنی محبتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد انتہائی واجب الاحترام برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بزرگان محترم اللہ پاک جل شانہ نے بڑا فضل فرمایا بڑی بندہ نوازی فرمائی ایسے پرفتن دور میں خداوند کریم نے اپنے ذکر خیر کے لیے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کے لیے ہمیں یہاں اکٹھا فرمایا سب سے پہلے بارگاہ ازدی میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری کو قبول فرمائے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے بیماروں کو مکمل شفا عطا فرمائے آنے والی زندگی کو اللہ پچھلی زندگی کا کفارہ بنائے اور جن لوگوں نے اس پروگرام کو منعقد کروایا جنہوں نے جتنا حصہ دیا دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے اور ان کی کاوشوں کا اپنے خزائے غیب سے اللہ تعالیٰ مکمل طور پر ان کی کفالت فرمائے بار بار ان کو حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے دین کی مجلس کا منعقد ہو جانا یہ بھی ایک نعمت خداوندی ہے بے شمار نعمت اللہ تعالیٰ نے حضرت انسان کو عطا فرمائی ہے ساری زندگی میں اور آپ سجدے میں گر کر رب کی نعمتوں کا شکر ادا کرے خدا کی قسم رب کی نعمتوں کا شکر حق ادا نہیں ہو سکتا اتنی نعمت اللہ تعالیٰ نے حضرت انسان کو عطا فرمائی خود اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا او میرے بندے اگر تو میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہے اگر تو میری نعمتوں کو گننا چاہے عمر زندگی تیری پوری ہو سکتی ہے تو میری نعمتوں کو یہ ہاتھ شمار میں نہیں لا سکتا اندازہ لگا اگر میں تجھے بینائی نہ دیتا تو اندھا ہوتا اگر میں تجھے سننے کی طاقت نہ دیتا سماعت نہ دیتا تو بہرا ہوتا اگر میں تجھے گویائی نہ دیتا تو گنگا ہوتا لباس نہ دیتا تو رہنا ہوتا رہنے کے لیے
رہائش کے لیے گھر کا انتظام نہ کرتا اگر تو بے گھر ہوتا، اگر پیاس لگتی پانی کا انتظام نہ کرتا پیاس ستاتی، روٹی کا انتظام نہ کرتا بھوک ستاتی، اگر اولاد نہ دیتا تو لاولد ہوتا، عقل نہ دیتا تو پاگل ہوتا، عزت نہ دیتا تو ذلیل ہوتا، اگر میں تجھے علم نہ دیتا تو جاہل ہوتا۔ ارے او میرے بندے، میری ساری نعمتوں کو تو بھول گیا، اب دنیا میں آ کر سود کھاتے تجھے شرم کیوں نہ آئی؟ خود رب کا قرآن کہتا ہے اتنی اتنی نعمتیں دی ہے، اگر بندے نعمتوں کا شکر حق ادا کرنا چاہے حق ادا نہیں ہو سکتا، اور ساری نعمتوں سے ہٹ کر عظیم الشان نعمت جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے، مسلمانوں جس نعمت کی آج ہمیں ہمارے دلوں میں اس کی قدر نہیں ہے، وہ کلمے کی نعمت، دین کی نعمت ہے، ایمان کی نعمت ہے، اسلام کی نعمت ہے۔ اگر کلمے کی نعمت عظمت پوچھنی ہو، جاؤ بلال سے پوچھ کے آؤ، خاندان قبیلہ ساری چیزوں کو چھوڑ کر محمد مصطفیٰ کا دامن تھامنا کوئی کھیل نہیں تھا، جن کے جسم کو لوہے کی کنگھیوں سے چھیدا گیا، سارا سارا دین ساری ساری رات مکہ کے بازاروں میں گلے میں رسی ڈال کے گھسیٹا گیا۔ کلمے کی عظمت جاننی ہو، جاؤ عمار ابن یاسر سے پوچھ کے آؤ، سمیہ سے پوچھ کے آؤ، زنیرہ سے پوچھ کے آؤ، ابو فقی سے پوچھ کے آؤ، ہزاروں صحابہ کے قیمے کر دیے گئے، ان کی حالت کا خود قرآن گواہ ہے۔ اذ جاؤکم من فوقکم، اذ جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم واذ زاغت الابصار۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے ارے میں خود خدا گواہی دیتا ہوں، تمہارے سانس حلق میں اٹک گئے، گرمی اتنی ہے، پیاس ستا رہی ہے، روٹی سب بھوک اتنی شدت کی گرمی ہے، درختوں کے پتے بھی تمہارے پاس نہ تھے۔ وبلغت القلوب الحناجر، تمہارے سانس حلق میں اٹک گئے، ایسی حالت میں بھی تم نے مجھ خدا کا گلا نہ کیا، مجھ خدا کا شکوا نہ کیا، میرے نبی کا گلا نہ کیا، میرے نبی کے سامنے زبان نہ چلائی، میرے نبی پہ اعتراض نہ کیا، ایسی حالت میں بھی تمہاری زبان پر ایک ہی بات تھی، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ۔ ایسی حالت میں بھی صحابہ کی زبان پہ ایک ہی بات تھی، ہمارا خدا سچا، نبی سچا، قرآن سچا، تنگی اتنی ہے، فاقہ اتنا ہے، چلچلاتی دھوپ ہے، تلواریں چل رہی ہے، لہو بہ رہا ہے، گردنیں کٹ رہی ہے، عربستان کی چلچلاتی دھوپ ہے، صحابہ کرام کے پیٹ میں روٹی نہیں، پاؤں میں جوتی نہیں، صحابہ کرام زمین پر بیٹھ کر خود اپنے پاؤں کے نیچے تلو میں ہاتھ پھیر رہے۔ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر۔ میرے رب کا قرآن کہتا ہے کتنے تو شہید ہو گئے، کتنے شہادت کے انتظار میں کھڑے، آخری سانسیں چل رہی ہے، دم نکل رہا ہے، صحابہ کی زبان پہ ایک ہی بات ہے، صدق اللہ ورسول، ہمارا نبی سچا، ہمارا خدا سچا۔ ایک ایک صحابی نے جان دے دی قرآن کی حفاظت میں، دین کی حفاظت میں، کوئی ایک مائکہ لال ثابت نہیں کر سکتا کسی ایک صحابی کے بارے میں کہ جس صحابی نے دکھوں کی وجہ سے دین چھوڑ دیا ہو۔ کیا بلال نے کلمے سے غداری کی تھی؟ کیا ابو فقی نے کلمے سے غداری کی تھی؟ آٹھ آٹھ کافر ابو فقی کی کمر پہ چڑھے ہوئے، پسلیاں ٹوٹنے کی آواز ابو بکر کے کانوں میں پڑی، کہاں ظالموں نہ مارو، خدا کا بندہ ہے، کہنے لگے بندہ خدا کا ہوگا، غلام ہمارا ہے، روٹی ہماری کھاتا ہے، کلمہ مصطفیٰ کا پڑھتا ہے۔ کلمے کی عظمت جاننی ہو، جاؤ احد کے میدان میں امیر حمزہ سے پوچھ کے آؤ، جسم کے چوبیس چوبیس ٹکڑے کر دیے گئے،
کسی شہید کی لاش کے پاس بیٹھ کر بیٹی روئی, کسی شہید کی لاش کے پاس بیٹھ کر امی جان روئی, کسی شہید کی لاش کے پاس بیٹھ کر ہمشیرہ روئی, کسی شہید کی لاش کے پاس بیٹھ کر بیوی روئی. ارے او مانگرول والو, امیر حمزہ کا تمہیں کیا بتاؤں, جسم کے 24 ٹکڑے کر دیے گئے, ٹکڑوں کے پاس بیٹھ کر خود کالی کملی والے روئے, خود زخمی ہے, لہو بہ رہا ہے, رخسار مبارک میں زنجیر کا کڑا پھنس گیا, سارے حضرات نے نکالنا چاہا مگر نکلتا نہیں. ابو عبیدہ ابن جرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دانتوں سے پکڑ کر زور سے کھینچا, نکال تو دیا, ابو عبیدہ کے چار چار دانت شہید ہو گئے. اطلاع ملی کالی کملی والے, آپ کے پیارے چچا کو شہید کر دیا گیا. آج کی نسل امیر حمزہ کی نہ تاریخ شہادت کو جانتی ہے, نہ جنگ احد کی تاریخ کو جانتی ہے. آج کی نسل صرف اتنا جانتی ہے آنے والی عید میں یہ سلمان خان کی کون سی فلم آنے والی, یہ ہر کسی جوان کو پتا ہوگا. قرآن تاکچوں کی زینت بن گیا, کتابیں کتب خانوں کی زینت بن گئی, کوئی نہیں جانتا. کتنے مسلمان ایسے نبی کی بیٹیوں کا نام تک نہیں جانتا. یہ قرآن, یہ دین, یہ ایمان, یہ اسلام ہم تک ایسے نہیں پہنچا مسلمانوں. اس کے پیچھے بڑی لمبی چوڑی ظلم کی داستان ہے, بڑی دردناک کہانیاں ہیں. کتنی کتنی جانیں گئی, کتنا لہو بہایا گیا, کتنی گردنیں کٹی. بدقسمت قوم آج کی نسل ساری ساری رات ننگا ناچ دیکھتی ہے, سارا سارا دن ایران تران, فلانا ایسا ہے, فلانی ایسی ہے, غیبت چگلی میں وقت بسر کر دیتے ہیں. سورہ یاسین تک کی توفیق نہیں ہے. اسے اللہ پاک جل شانو کا فرمان ہے, تم میری نظروں سے کبھی اوٹ میں نہیں ہو سکتے, تم میری نظروں سے کبھی او جل نہیں ہو سکتے. ارے تم میری نظروں سے کبھی غائب نہیں ہو سکتے. میں تمہاری ہر حرکت کو دیکھتا ہوں, تمہارے آنکھوں کی اشاروں کو بھی دیکھتا ہوں, تمہارے دلوں کے ارادوں کو بھی جانتا ہوں. یاد رکھو, میرا فیصلہ آئے گا, میرا عذاب کا کوڑا برسے گا. ان بطش ربک لشدید, میری پکڑ آئیں گی, کوئی نہیں چھٹ سکتا. زمین روزانہ کئی دفعہ اللہ کے سامنے شکایت کرتی ہے, مولا زینا کر کر کے میرے اوپر چلتا ہے, حرام خوری کر کر کے میرے اوپر چلتا ہے, رشوت لے لے کے میرے اوپر چلتا ہے, بے نمازی بن کے میرے اوپر چلتا ہے. اجازت دے, مجھے ان کی حرکتوں سے بڑی نفرت ہے, لقمہ بنا کر نکل جاؤں. اللہ پاک جل شانو کی رحیم ذات, کریم ذات, پھر بھی زمین کو حکم کرتی ہے, ٹھہر جا, شاید توبہ کر لے. بڑی بڑی قومیں آئی, بڑے بڑے طاقتور بادشاہ آئے. ارے وہ کتنی بڑی طاقتور قوم تھی, 500 من کا پتھر ایک ہاتھ سے اٹھا کر پھینک دیا کر دی تھی. جس کو بھی لگتا تھا اس کا بھی کچھ نہ بگڑتا تھا. میرے اللہ کا حکم آیا, سنیچر کے دن تم مچھلیوں کا شکار نہ کرنا. انہوں نے اللہ کے سامنے اپنا ذہن چلایا, اللہ کے سامنے ترکیبیں چلائی. اللہ فرماتا ہے, پھر میں بھی تو خدا ہوں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. رات کو سوئے بڑے حسین جوان تھے, رات کو سوئے بڑے قداور جوان تھے, صبح کو اٹھے اللہ نے ساروں کو بندر خنزیر بنا دیا. میں شکلیں بنانے پر بھی قادر ہوں, بگاڑنے پر بھی قادر ہوں, مجھے میری کبریائی کی قسم. ماں کے پیٹ میں ایک دو نہیں, ہزاروں نہیں, لاکھوں نہیں, ایک ایک وقت میں کروڑوں شکلیں بنانے پر بھی قادر ہوں. والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء لا الہ الا هو العزیز الحکیم. مسلمانوں زور سے بولنا, جو خدا ماں کے پیٹ میں صورت بنانے پر قادر ہے کیا وہ باہر بگاڑنے پر قادر نہیں ہے؟ تو میرے نبی نے وہاں طائف کے میدان میں اٹھنی پر بیٹھ کر 5 گھنٹے دعا مانگی, الہی
قیامت میں پوچھ لینا دنیا میں میری امت کی شکلیں نہ بگاڑا. نہ کون سا گناہ ایسا ہے جو اس دور میں کافر کرتا ہے مسلمان نہیں کرتا ہے، سارا گناہ مسلمان کرتا ہے. وہ کتنی طاقتور قوم تھی، ایسے ناخن دیے تھے، پہاڑ کو چیر کر تراش کر محل بنا لیتے تھے. بدکاری کی، نافرمانی کی، رب کا حکم نہ مانا، اللہ تعالیٰ نے ہوا کو عذاب بنا دیا، اٹھا اٹھا کے آسمان کی طرف لے گئی، پٹک پٹک کے زمین پہ دے مارا. آج بھی وہ خدا پوری طاقت کے ساتھ موجود ہے. بڑے بڑے بادشاہ پیوندے خاک ہو گئے، فرعون نہ رہا، قارون نہ رہا، شداد نہ رہا، تاتاری نہ رہے، چنگیز خان نہ رہا، تیمور لنگ نہ رہا، سکندر نہ رہا. 13 برس کی عمر میں تخت ملا، 33 برس میں مر گیا. آخری وقت آیا، پردیس میں تھا، ہاتھ اٹھائے گرم گرم آنسو بہے اور کہاں کوئی ہے، ساری پراپرٹی حکومت لے لو، صرف 2 دن کی زندگی ادھار دے دو، وطن میں مرنا چاہتا ہوں، پردیس میں مرنا نہیں چاہتا. میرے رب نے وہاں پردیس میں موت کے گھاٹ اتار کر اس کو بے حیثیت کر دیا. وہ فرعون جو کہ 400 برس تک جس کے سر میں کبھی درد نہیں ہوا، جو انا ربکم الاعلی اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، جو اس کی خدائی نہیں مانتا تھا اس کو ذبح کروا دیتا تھا، رب کا عذاب آیا، پانی کے نظر ہو گیا، یہاں تک پانی آیا، اس نے ہاتھ اٹھائے، کہا میں موسیٰ کے رب پر ایمان لایا ہوں، ایمان لاتا ہوں. میرے رب نے کہا ظالم، اب کہیں کہیں ظالم، کہیں کہیں بادشاہوں کے خاتمے اللہ تعالیٰ نے لنگڑے مچھروں سے کروائے. آج کا مسلمان سوچتا ہے میں نے اتنا ظلم کیا کبھی کسی کو پتا نہ چلا، اتنا سود کھایا کبھی کسی کو پتا نہ چلا، اتنی رشوت لی کبھی کسی کو پتا نہ چلا، چوک پر کھڑے رہ کر ہزاروں لڑکیوں پر نظر آوارہ کی کبھی کسی کو پتا نہ چلا، ہزاروں دفعہ ماں باپ کے سامنے زبان چلائی کبھی کسی کو پتا نہ چلا. ظالم، میرا رب کہتا ہے کسی کو پتا چلے یا نہ چلے، حکومت تجھے دیکھے یا نہ دیکھے، اصل حکومت میری ہے، میں دیکھتا ہوں. ایسی خطرناک موت دوں گا، دنیا تیری موت کا تماشا دیکھے. نہ کلمے کی عظمت کا پتہ ہے، نہ ایمان کی عظمت کا پتہ ہے. یہ کاندھے بوجھل ہے، 1,29,000 صحابہ کا قرض ہے. ایک اگر حسین، کربلا والے حسین نے اگر اپنے خون کے قطروں کا حساب مانگ لیا، احد کے میدان میں ٹکڑے کر دیے گئے امیر حمزہ کے، اگر انہوں نے اپنے کٹے ہوئے ٹکڑوں کا حساب مانگ لیا، ہمارے دامن میں ایک صحیح سجدہ تک نہیں ہے، کیا پیش کریں. بدن، ہاتھ کی انگلیاں کاٹ کے ہار بنایا گیا، مسلح کر دیا گیا امیر حمزہ. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نظر پڑی صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضور کی پھوپھی، امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ انہارو کی بہن ہے، اپنے بھائی کا حال سن کر دوڑی دوڑی تشریف لے آتی ہے. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے پھوفیزاد بھائی صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا لخت جگر جبیر رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، جاؤ اما کو روک دو، میں نے سنا ہے چچا کی لاش کا حال صحیح نہیں. صفیہ رہی ہے، جا روک، یہاں ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، میں نے سنا ہے چچا کی لاش کا حال صحیح نہیں ہے. جبیر رضی اللہ تعالی عنہ گئے، امی سے کہا، امی جان رک جاؤ، عرب کی قداور مائی، بہادر مائی، دھکا دے دیا، پرے ہٹ، میرا راستہ نہ روک. جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا حضور نے تو نے روکا نہیں؟ کہا جی وہ تو روکتی نہیں. نبی کو یقین تھا کہ میرا کوئی صحابی، میری کوئی صحابیہ کبھی میرے اشارے کے بغیر نہیں چل سکتے. کہا جبیر تو نے یہ کیوں کہا کہ امی رک جا، تو نے یہ کیوں نہیں کہا کہ امی رک جا، حضور نے تجھے منع کیا. جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر گئے صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہا امی جان آگے نہ بڑھو، آنے کی اجازت نہیں ہے، حضور نے منع فرمایا. جو قدم آگے کو اٹھا کے رکھا تھا آگے کو نہیں رکھا، پیچھے کو رکھا. صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگی، لخت جگر حضور کے پاس جا